ساتھ ہی جناب راج نور سے گزارش کرتی ہوں کہ وہ آئے اور ہمیں کلام سنا دیں. راشد نور صاحب کیا بات آئی آتی ہے چھاؤں تک دینے سے قاصر ہیں گرفتاروں کو. چھاؤں تک دینے سے قاصر ہیں گرفتاروں کو. اب یہ مہلت بھی نہیں شہر کی دیواروں چھاؤں تک دینے سے قاصر ہیں گرفتاروں کو. اب یہ مہلت بھی نہیں شہر کی دیواروں کو. سانحہ کوئی بھی ہو رد عمل ایک سا ہے. سانحہ کوئی بھی ہو رد عمل ایک سا ہے. بس خبر دیکھ کے رکھ دیتے ہیں اخباروں. سانحہ کوئی بھی ہو رد عمل ایک سا ہے. بس خبر دیکھ کے رکھ دیتے ہیں اخباروں کو. اس کی خواہش رات کی ٹھوکر بن جائے. اس کی خواہش راہ کی ٹھوکر بن جائے. ہو سکتا ہے اس سے بہتر. اس کی خواہش راہ کی ٹھوکر بن جائے. ہو سکتا ہے اس سے بہتر بن جائے. دور کھڑا جو دیکھ رہا ہے رستے میں. دور کھڑا جو دیکھ رہا ہے رستے میں شاید اس کی آنکھ کا منظر بن جاؤں. شاید اس کی آنکھ کا منظر بن جاؤں. میں نے کب کس جبر کے ہاتھوں بیعت کی. میں نے کب کس جبر کے ہاتھوں بیعت کی. پھر کیسے درباری نوکر بن جاؤں. پھر کیسے درباری نوکر. پہلے دل سے مشاورت کر لیں. پہلے دل سے مشاورت کر لیں. یہ نہ ہو پھر منافقت کر لیں. یہ نہ ہو پھر منافقت کر لیں. چاہتے ہیں جو حکمرانی آپ. پہلے دل کو تو سلطنت کر لیں. چاہتے ہیں جو حکمرانی آپ. پہلے دل کو تو سلطنت کر لیں. پہلے دل کو تو سلطنت کر لیں. نام اپنا رہے گا راشد نور. نام اپنا رہے گا منی بشر صاحب. نام اپنا رہے گا راشد نور. راشد نور آپ کتنی مخالفت. آپ نام اپنا رہے گا راشد نور. آپ کتنی ایک چھوٹی سی نام ڈیڑھ منٹ کی. یہ مشکل کیسی مشکل ہے. یہ الجھن کیسی الجھن ہے. یہ عالم کیسا عالم ہے کہ جس میں راز اب یہ بھی نہیں کھلتا کہ میں مایوس کس سے. یہ مشکل کیسی مشکل ہے. یہ الجھن کیسی الجھن ہے. یہ عالم کیسا عالم ہے کہ جس میں راز اب یہ بھی نہیں کھلتا کہ میں مایوس کس سے ہوں. وہی تم ہو وہی میں ہوں. درے ان کا نہیں کھلتا. وہی تم ہو وہی میں ہوں. درے ان کا نہیں کھلتا. حقیقت اور ہی کچھ ہے. تمہیں اقرار اور انکار کی کچھ پیچ راہوں میں. تمہیں اقرار اور انکار کی پرپیچ راہوں میں
وہی ایک راستہ درپیش ہے. سوچو وہی ایک راستہ جو عمر کے اس موڑ پر اب تک نہیں آیا. چاہتے ہیں جو حکمرانی آپ, چاہتے ہیں جو حکمرانی آپ, پہلے دل کو تو سلطنت کر لیں. یہ تھے جناب راشد.